मोहतरम सदर साहब, मेरे अज़ीज़ दोस्त डॉक्टर सदाकतुल्लाह ख़ां, अज़ीज़ मुकर्रम और मेरे साथी प्रोफेसर सग़ीर इब्राहिम साहब, दूसरे साथी और दूसरे मेरे करम फरमा प्रोफेसर ज़ियाउर रहमान सिद्दीकी साहब और दूसरे अकाबिरीन, माफ़ कीजिएगा मैं पूरी तरह से नामों से वाकिफ़ नहीं। राशिद चौधरी साहब का नाम सुन लिया मैंने, मुजीब शहदर साहब का सुन लिया। ये तमाम हजरात, मैं इंतहाई मशकूर और ममनून हूँ कि आपने मुझे इस मौके पर याद किया और ये मौका दिया कि मैं आपकी इस मुअज़्ज़ज़ महफ़िल में हाज़िर हो सकूं। सदाकतुल्लाह ख़ां मेरे बचपन के दोस्त हैं और अक्सर हमारा उनका कॉलेज और स्कूलों में साथ रहा। मैं उनको उनकी इस किताब पर, जिसको 8वां नंबर दिया गया है, बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। वो इसलिए कि मेरी दानिस्त में पूरे हिंदुस्तान में जो इकबाल पर जो लोग काम कर रहे हैं, उसमें मेरे उस्ताद प्रोफेसर अब्दुल हक का नाम नंबर 1 पर आता है। और जब मैंने देखा तो बल्कि पिछले साल वो कह रहे थे मुझसे कि तौक़ीर साहब किसी की 6 किताबें इकबाल पर नहीं हैं, मेरी किताबें 6 हैं। और सदाकतुल्लाह ख़ां को मुबारकबाद देता हूँ, 8 हैं। ये बड़ा करम और बड़ा एजाज़ है और अल्लाह ताला जिसको तौफ़ीक़ दे वही इकबाल को पढ़ सकता है और वही इकबाल वाला हो भी सकता है। हर शख्स की किस्मत में नहीं है कि वो इकबाल को पढ़े। नुक्ता चूं तेगे फौलादस्त तेज़ गर नमी कहनी ज़पेश माँ गुरेज़। इसके जो नुक्ते हैं वो तलवार से ज़्यादा तेज़ हैं और अगर तेरी समझ में नहीं आ रहे हैं तो मेरे सामने से चला जा, भाग जाए से। खुद इकबाल ने कहा। तो ये करम खुदा ताला का है। आप ज़रा सा देख रहे हैं इस पार्क इकबाल के अंदर कि 3 चीज़ें मैंने महसूस की अपने ज़िंदगी के हकीर मुताले में। कुदरती तौर पर कुछ ख़ास निस्बत इकबाल से रही। नंबर 1 कि इकबाल को जब आप पढ़ेंगे तो आपकी मालूमात में इजाफा होगा। कुछ ना कुछ, चाहे कितना भी बड़ा आलिम हो इस ज़माने का या इससे पिछले ज़माने का, अगर पूरा इकबाल तो किसी ने पढ़ाने में समझा नहीं, लेकिन जब भी पढ़ेगा उसको कुछ नई मालूमात ज़रूर होगी। एक तो ये खासा है इकबाल का, और ये बहुत बड़ी बात है, चैलेंज है, ये सारी दुनिया को चैलेंज है कि कुछ ना कुछ ऐसी बात ज़रूर हर आदमी को महसूस होगी जिसे वो जानता नहीं, और इकबाल कहेगा इस बात को। दूसरी बात ये कि इकबाल को पढ़ने वाले के पास मायूसी आ नहीं सकती, उसके हौसले बुलंद रहते हैं चाहे कितने भी हो जाए। अभी बताऊंगा कि शायर हयात क्यों है, वो कैसे है, ज़िंदगी का तसव्वुर क्या है। और तीसरी बात जो मैं आज करना महसूस की मैंने अल्लामा इकबाल को पढ़ने में, वो एक ये है, और सबसे बड़ा कमाल का काम ये है कि वो हमें एक कीली पर मुर्तकिज़ रखता है, हटने नहीं दे देता वहाँ से।
कितने चैलेंजेस आ जाएं, कितने ही सवालात और मुश्किलात और उसके ऊपर लानतान हो जाए कुछ चीज़ें, लेकिन वो अपने वहाँ से हिलने नहीं देता एक बार, क्योंकि उसको जवाब मिलते हैं वहाँ से। जो सवालात उससे किए जा रहे हैं उसकी ज़िंदगी में, उसके जवाब इकबाल से मिलते हैं, और ये बहुत बड़ी बात है हमारी। वो हमने तो सिर्फ शायरी पढ़ी इकबाल की, बहैसियत शायर के हमने देखा और पढ़ा, लेकिन इकबाल की हैसियत आफाकी हैसियत है। वो कोई सिर्फ शायर नहीं है। मिसाल देता हूँ अभी आपको, जामिया मिलिया इस्लामिया का क़याम 1922 में हुआ, और मिस्टर मोहनदास करमचंद गांधी, उन्होंने ख़त लिखा अल्लामा इकबाल को कि आपको आवाज़ दे रही है यूनिवर्सिटी, आप इसकी वाइस चांसलर से कबूल फरमाइए, आपकी निगरानी में ये अच्छी तरह से फले फूलेगी। कोई शेर सुनने के लिए नहीं, एक हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सियासी इंसान और इकबाल को ख़त लिख रहा है। किसी शायर को तो नहीं लिखा। इसी तरह से पंडित जवाहरलाल नेहरू, जब उनसे स्टेट्समैन में उनके 3 मज़ामीन छपे और वाइस चांसलरशिप का मसला ये रहा, उन्होंने जवाब दिया, और ऐसा जवाब दिया कि उसके बाद गांधी जी खामोश हो गए। कहा कि मुसलमानों को ये इल्म और फ़लसफ़े की नहीं, टेक्नोलॉजिकल तालीमी ज़रूरत है टेक्नोलॉजी की, इसलिए कि वो दूसरी अक़वाम के मुकाबले में इक़्तिसादी तौर पर कमज़ोर है। उनको आगे लाने के लिए आप ऐसा काम करें और किसी दूसरे शख्स को ढूंढें जो मुझसे ज़्यादा मजबूत हो, मेरे बस का। एक तरह से ये कहा कि मैं माजूर हूँ, मैं इसको संभाल नहीं सकता। दूसरा ख़त लिखा पंडित जवाहरलाल नेहरू को। उन्होंने अहमदियों के हिमायत में कुछ मज़ामीन लिखे थे, 3 मज़मून, स्टेट्समैन में छपे। तो फिर इकबाल ने उनको एक ख़त लिखा। इससे पहले ख़ुद जवाहरलाल नेहरू इकबाल को ख़त लिख चुके थे। तो उन्होंने कहा कि देखिए ये लोग ये समझ रहे हैं कि आपने उनकी हिमायत में लिखा है, लेकिन ऐसा नहीं है। और आखिर में एक जुमला भी लिख दिया कि दे आर ट्रेटर बोथ ऑफ इस्लाम एंड इंडिया, हिंदुस्तान और इस्लाम दोनों के गद्दार हैं ये लोग, आप गलत फहमी में ना रहें। फिर वो खामोश हो गए, वो नहीं बोले। एक और, अब ये शख्स कैसे थे? ये सियासी लोग थे, ये तो शायर तो शेर से सुनने के लिए नहीं आते थे। मैं ये बता रहा हूँ कि इकबाल की हैसियत क्या थी। क्या वो सिर्फ गज़ल कहने के शायर थे या नज़्म कहने के शायर थे? एक जब 1931 में गोलमेज कॉन्फ्रेंस में गए तो अपने दौरे पर निकल गए थे यूरोप के, तो इटली भी गए। इटली का बादशाह था मुसोलिनी, बहुत मशहूर है मुसोलिनी तारीख में, कितने मामला किए उन्होंने। तो मुसोलिनी ने ख़त लिखा अल्लामा इकबाल, कहा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, मेरे साथ खाना खाइए, कुछ बात करनी है। शेर सुनने के लिए तो नहीं बुलाया था। तो इकबाल गए, उनसे गुफ्तगू हुई सियासी पॉलिटिकल चीज़ों पर, और एक उन्होंने कहा मुसोलिनी ने कि भाई बड़ा मसला आबादी की ज़्यादती का है, आबादी बढ़ती चली जा रही है, हमें क्या करना चाहिए कि उस आबादी को हम रोक सकें। तो इकबाल ने फ़ौरन जवाब दिया कि हर शहर की आबादी मुकर्रर कर दीजिए, इतनी शहर की आबादी होगी, उसके बाद दूसरा नया शहर बसा दीजिए। तो मुसोलिनी ने अपनी रान पे हाथ मारा और कहा कि वाह, व्हाट ए नाइस आइडिया इट इज़, हु सेज दिस, ये किसने कहा, इसका कौल सुनाया आपने मुझे ये? तो इकबाल ने कहा हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये उनकी ऐसी दूसरी हैसियतें उनकी जो है अलग अलग चलती चली जाती है। तसव्वुफ़ में देखो तो किससे है मुकाबला? हसन
ثانی حسن نظامی سے پوچھو جو تصوف کی تو منصور کا ثانی. سیاست میں آپ نے یہ حال دیکھ لیا. فلسفے میں آپ نے دیکھا کہ وہ سب سے بڑے فلسفی یورپ کے، ان سے جا کر ملاقات کی اور ان کا اساتذہ وہ تھے. اور فارسی شاعری میں مقابلہ کس سے کتاب لکھی جاتی ہے کہ دوسرے فارسی حافظ اور اقبال، مولانا روم اور اقبال، کیا کیا چیزیں، کیسی شخصیت تھی، کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا تھا کہ دوسرا شخص ایسا نظر نہیں آتا. اسی طرح سے ان کی تصانیف، ان کی شاعری میں جس کو ہم مطالعہ کر رہے ہیں، بہت ساری جہتیں نظر آتی ہیں. خودی کا تصور بھی، زندگی کا تصور، موت کا تصور، تعلیم کا تصور، آسمان کائنات کا تصور، اس طرح کے مختلف تصورات، قوت کا تصور، حرکت و عمل کا تصور، ایک ایک تصور جو ہے انہوں نے، جو صداقت اللہ خان نے اس کتاب میں اقبال کے ایک تصور حیات کو لیا ہے. عجیب و غریب کیفیت، زندگی کیا ہے. جب گول میز کانفرنس میں علامہ اقبال لندن گئے تھے تو وہاں کچھ انڈینس نے ایک لیکچر دینے کے لیے اقبال کو ہال تیار کیا تھا. باہر گول میز کانفرنس سے لوگ نکلے اور وہاں اقبال کا لیکچر سننے کے لیے اس ہال میں آن بیٹھے. اس ہال میں سامعین میں کون تھے؟ سروجنی نائیڈو، پنڈت جواہر لال نہرو، مہاتما گاندھی اور اس ٹائپ کے دوسرے لوگ تھے. تو انہوں نے اس وقت یہ کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں جس چیز پر غور کیا ہے وہ حیات بعد الممات، مرنے کے بعد جو زندگی ہے. اقبال کا تصور زندگی کے بارے میں بے حد وسیع ہے. ان کے خیال کے مطابق زندگی کبھی ختم ہوتی ہی نہیں، بلکہ بعض مواقع تو ایسے آتے ہیں کہ زندگی موت سے گھبراتی ہے دنیا. اور جب ایک موقع ایسا آتا ہے کہ جہاں موت زندگی سے گھبراتی ہے، اتر کر جہان مکافات میں رہی زندگی موت کی گھات میں. موت کی گھات میں بیٹھی زندگی، مجھے موت مل جائے تو میں اسے کھا جاؤں. اور یہ جو ہے مضبوط ہوتی ہے حرکت اور عمل سے، یہ کبھی ختم نہیں ہوتی، آگے کی طرف چلتی رہتی ہے، رواں دواں ہے. اس کی مثال ساقی نامے میں دیکھی، بالاجی بریل میں ان کی نظم ہے ساقی نامہ، تو اس میں انہوں نے اس کی مثال زندگی کی ایک ندی سے دی ہے جو اوپر سے آتی ہے اور چلی جاتی ہے، آگے کی طرف چلنے کا کام ہے، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتی. اگر گڈھا آ گیا تو اس کو پاٹ دیتی ہے، اور اگر چٹان آ گئی تو اس کو ٹکرا کر جو ہے اس کو توڑ دیتی ہے. اٹھے جب تو سل چیر دیتی ہے، یہ پہاڑوں کے دل چیر دیتی ہے. یہ زندگی ہے، آگے نکل جاتی ہے، آگے چلی جاتی ہے، وہ ختم نہیں ہوتی کبھی. تو دمادم نقش ہائے تازہ ریزد، بیک صورت قرار زندگی نیست. اگر امروز تو تصویر دوش است، بخاک تو شرار زندگی نیست. زندگی جو ہے ہر لمحہ نئے نقش بکھیرتی رہتی ہے، نئی نئی چیزیں نئی شکلوں میں ہمارے سامنے آتی رہتی ہے. اپنی زندگی میں غور کر لیجیے، کل کچھ اور تھی، آج کچھ اور ہے. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ اگر امروز تو تصویر دوش است، بخاک تو شرار زندگی نیست. اگر تیری زندگی میں، اگر آج کے دن تیرا آج کے دن میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، تیرا آج کا دن ایسا ہی ہے جیسا کہ کل کا دن گزرا، تو یہ سمجھ لے کہ تیری خاک میں زندگی کی چنگاری نہیں ہے، مردے کے برابر ہے. تبدیلی آنی چاہیے. ہمارا آج کا دن کل سے زیادہ بدلا ہوا
اور بہتر نظر آنا چاہیے، تب تو ہم زندہ ہیں، ورنہ اقبال کے مطابق ہم تو راکھ کا ڈھیر، کچھ بھی نہیں۔ تو اسے پیمانہ امروز افردہ سے نہ ناپ، جاویداں پہ ہم رواں ہر دم جمع ہے زندگی۔ اس کو تو ماہ و سال میں، روز و شب میں نہیں ناپا جا سکتا، یہ تو غیر مادی شے ہے۔ یہاں سے چلی گئی دوسری دنیا میں چلی، اس سے پہلے کہاں تھی جب ہم پیدا ہی نہیں ہوئے زندگی۔ تو یہ عجیب غریب تصور ہے، اور صداقت اللہ خان نے اس کو موضوع بحث بنایا ہے، اس میں اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ کچھ اور چیزیں بھی بہت ساری شعر کیا ہے اور دوسری چیزیں شامل ہو گئی ہیں اس میں، وہ بھی ان کے مطابق۔ لیکن میں کمال اس بات کا ہے، میں حیرت میں ہوں کہ کس طرح سے وہ جو ہے لکھتے چلے جاتے ہیں۔ بیماریاں بھی آئیں، آپریشن بھی ہوا، اور دقتیں اور پریشانیاں بھی اٹھائیں انہوں نے، لیکن کتاب لکھنے میں کوئی کوتاہی نہیں ہوئی۔ 1 2 3 ایک کبھی فون پہ گفتگو ہوئی، کیا ہوا بھائی، میں ایسے بیمار پڑا ہوں فلاں، میں نے کہا تو اس کتاب کا کیا ہوا؟ بولے اس پر کوئی اثر نہیں، وہ تو چل رہی ہے۔ بیماری کی حالت میں بھی لکھنا ہی ہے، کرنا ہی ہے جو بھی کچھ کرنا ہے۔ میں نے تو بچپن کا دور دیکھا ان کا۔ ایک دفعہ ہم اور یہ شاید بی اے میں تھے، امتحان دینے گئے تھے، مراد آباد سینٹر تھا ہمارا کے جی کے کالج میں، اور وہاں دوسرا کالج ہندو کالج بھی ہے، مشہور ہے۔ تو اب ہوا یہ کہ اچانک ایک غول آیا، امتحان دینے کے لیے بیٹھے تھے ہم لوگ، وہاں سے نکال دیا، چلو اٹھو یہاں سے چلو، بائیکاٹ کر دیا لوگوں نے، لڑکوں نے۔ تو ہمیں سب کو اٹھا لیا گیا زبردستی، نیتا جی ہمارے اوروں کو لے کے چل پڑے کہ ہمیں ہی کیوں ہٹایا بھائی، وہاں بھی تو چلو، وہاں امتحان دے رہے ہیں بیٹھے ہوئے ہندو کالج میں، اور سب کو لے کے ساتھ پہنچ گئے، پورا جم میں غفیر۔ اچھا میں بھی ساتھ میں تھا۔ تو وہاں ایک کالج کے انہوں نے ایک باڑ لگا رکھی تھی، یہ بلے گاڑ کر ایسے ایسے، اور جو آرا مشین کی آری ہوتی ہے اس کو دانتے اوپر کر کے ایسے باڑ لگا دی تھی۔ آپ کہہ رہے ہیں یہ میں ختم ہی کر رہا ہوں، کچھ نہیں، میں انشاءاللہ میں ہاں یہ بالکل جملہ پورا کر رہا ہوں۔ تو اس میں باڑ لگا کے، اور تاکہ کوئی گھس نہ سکے ادھر۔ میں کہ لیکن لڑکے کہاں مان رہے ہیں، ان کے بھڑکائے ہوئے تھے، اور وہ سب کے ساتھ جا کے چڑھ گئے کالج پہ۔ میں بھی گیا، اور بھی سارے گئے، باڑ سے پار کر کے اندر، وہاں پولیس والے بھی تھے، کھڑکیوں میں سے ہمیں دیکھ رہے تھے کہ امتحان دے رہے ہیں لوگ باہر۔ تو نیتا جی نے کہا نیتا جی چلے جاؤ، پولیس ایکشن ہونے والا ہے۔ اب یہ ہمیں تو پتہ نہیں، نیتا انہوں نے تو پولیس والا نے ان سے کہا، ہم سے تو کہا نہیں تھا، نہ ہمیں پتہ، اور میں ویسے بھی جسمانی طور پہ کمزور ہوں۔ تو اس میں پولیس والے جب بھاگے، اس نے مجھے پکڑ لیا، اور تو سب بھاگ گئے، میں پکڑ گیا اور اس نے پکڑ کے نہیں چھوڑا، لیکن پھر بھی دھکیلا اس نے، مطلب بھاگ جائے یہاں سے۔ تو میں آری سے کود کر کے چلا گیا۔ جب گھر جا کے میں نے دیکھا تو میری ٹانگ پہ ایسے کھرچے ہوئے نشان لگے ہیں، وہ ابھی تک موجود ہیں میرے یہ تو میں بھائی بہت بہت مبارکباد پیش کر رہا ہوں، اور جو کچھ میں عرض کرنا چاہتا تھا بھول بھی گیا، چیزیں کیا تھیں، کیا مجھے کہنا تھا اور کیا کہہ دیا۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے تحریک پوائنٹ چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور ساتھ ہی اپنی قیمتی مشوروں سے ہمیں نوازیں۔